बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। तालिबान का कंट्रोल अफ़गानिस्तान पर हो चुका है, ये बात आप सब जानते हैं। तालिबान ने काबुल लास्ट अपना होल्ड ग्रिप मजबूत की तो उसके बाद नेशनल इंटरनेशनल मीडिया, सोशल मीडिया हर जानिब ख़बरें गर्दिश करने लग गई और बहुत सारे सवालात हैं जिन्होंने जन्म लेना शुरू कर दिया। उन सवालात में कुछ सवालात बहुत अहमियत के हामिल हैं। जैसा कि सवाल ये है कि तालिबान अब पावर में आ चुके हैं, तालिबान अब अपना निज़ाम चलाएंगे कैसे, किस तरह या किस किस्म का इनका सेटअप होगा और उस सेटअप को स्टार्ट करने के लिए इनको क्या करना होगा। यानी कि वो आएंगे, कोई एक तकरीर होगी, ओथ टेकिंग सेरेमनी होगी और मुल्क जो है वो अपनी मंजिल की जानिब गामजन हो जाएगा, कोई रोड मैप दिया जाएगा, नहीं दिया जाएगा, या ये भी नहीं होगा। इससे पहले हमें देखना होगा कि कौन से ऐसे इनिशिएटिव्स तालिबान को लेने होंगे कि ऐसा मौका या ऐसी अपॉर्चुनिटी आए। आज की स्टोरी में हम ये डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। 4.25 से 4 करोड़ के करीब आबादी बताई जाती है अफ़गानिस्तान की। 4 करोड़ की आबादी को चलाने के लिए आपको पैसा चाहिए, आपको वसाइल चाहिए। अफ़गानिस्तान ना ज़रई मुल्क है, अफ़गानिस्तान में ना कोई माइक्रो ना मैक्रो इंडस्ट्री चलती है, अफ़गानिस्तान में ना कोई ज़ख़ायर हैं या ना कोई ज़ख़ायर को अगर हैं तो उनको निकालने के लिए कोई सिस्टम या मैकेनिज़्म या कोई दरियाफ़्त है। अफ़गानिस्तान में ना ही वो तालीम है और ना ही वो हुनर है जिसके बलबूते के अंदर वो अपना पेट पाल सकें और दुनिया के अंदर अपनी धाक बिठा सकें। ये मैंने कुछ मेन पॉइंट्स बताए हैं। अफ़गानिस्तान के अंदर गुर्बत है, अफलास है, भूख है, दहशत है, खून रेज़ी है, कई दहाइयों तक वहाँ पे जारी जंग है और उसके साथ साथ वहाँ पे आइसोलेशन है। यानी कि आप एक आइसोलेटेड मुल्क के तौर पे, दुनिया के ख़तरनाक तरीन ख़ित्ते के तौर पे आप पहचाने जाते हैं। इन हालात में जब तालिबान वहाँ पर टेक ओवर कर लेते हैं तो तालिबान अब उस सिस्टम को चलाएंगे कैसे। 4-4.5 लोगों को 4.5 करोड़ लोगों को रोटी खिलाएंगे कैसे, किस तरह वहाँ का सेटअप चलेगा, किस तरह वहाँ पे हुक्मरानी चलेगी। हुक्मरानी या मैनेजमेंट करने के लिए या सिस्टम चलाने के लिए आपको पैसा दरकार है, आपको लोगों को फीड करना है, आपको लोगों की ज़रूरियात को पूरा करना है। आप अगर नहीं करेंगे तो आपके लिए मसले मसाइल जन्म लेंगे। 20 साल से ज़ायद अरसा अफ़गानिस्तान जंगी इमदाद पे चलता रहा है। यानी कि उसको कभी अमेरिका ने फ़ंड कर दिया, कभी उसके इत्तेहादी ममालिक ने उसको फ़ंड कर दिया मुख्तलिफ़ पॉकेट्स की सूरत में कि जी ये फ़ंड है, ये फ़ंड है। उस फ़ंड्स के ऊपर निज़ाम चल रहा है और अफ़गानिस्तान की अपनी इकॉनमी का कुछ परसेंट जो जनरेट किया जाता है वो इस काबिल नहीं है या इतना नहीं है कि उससे पूरे के पूरे जो है अफ़गानिस्तान को फ़ीड किया जा सके। सो चुनाचे इन हालात में बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिसमें आपको बहुत सारे ममालिक के साथ ताल्लुकात रखने पड़ते हैं और उनके साथ मिल के चलना पड़ता है। ये वो पॉइंट है जहाँ पर सिफारती ताल्लुकात या फिर इंटरनेशनल रिलेशंस, जो भी आप नाम ले लीजिए, वो रखने पड़ते हैं। और इंटरनेशनल रिलेशंस में आप इक्वालिटी पे तो नहीं आ सकते। अक्सर ममालिक इक्वालिटी पे भी होते हैं लेकिन ज़्यादातर इक्वालिटी पे नहीं आ सकते। आपको उसके करीब करीब पहुँचने की कोशिश ज़रूर करनी पड़ती है। यानी कि पुलिस और चोर के आपस में बहुत अच्छे ताल्लुकात नहीं हो सकते, एक दूसरे को जान सकते हैं, पहचान सकते हैं। या तो चोर को पुलिस बनना होगा या पुलिस को चोर के करीब करीब पहुंचना होगा कि वो किसी तरह मैच कर जाए, वरना वो एक दूसरे के ऑपोजिट रहेंगे। यानी और आसान लफ्ज़ों में मैं ये कहता हूँ कि वेस्टर्न जो कंट्रीज़ हैं या जो अमेरिका है या UN है या यूरोपीय यूनियन है या जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये पुलिसिंग का रोल प्ले करने का ऐलान करते हैं या उसका प्रचार करते हैं और चोर का, डकैत का, दहशतगर्द का, लूटने वाले का, जालिम का टैग या रोल वो तालिबान को लगाते हैं जिनको पहले अलकायदा के नाम से लेबल किया जाता था। अब ये रियलिटीज़ आप इसको एडमिट करें या ना कीजिए, लेकिन ये है रियलिटीज़। अब जो तालिबान आया है वो यकीनी तौर पे पहले तालिबान से बहुत मुख्तलिफ है। जो वो कहता है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कुछ ही दिनों के अंदर चेंज होंगी, अनफोल्ड होंगी। ये तालिबान ये बात समझ चुका है और ये कहता है कि हम इंटरनेशनल रिकग्निशन चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि हमारी पहचान हो, हम ये चाहते हैं कि हमारे ममालिक के साथ ताल्लुकात हों सिफारती, और हमें एक स्टेट के तौर पे, हमें एक मुल्क के तौर पे लिया जाए और हमारे साथ ताल्लुकात इस्तवार करके मामलात को आगे बढ़ाया जा सके।
یعنی تعلقات استوار کا مطلب ہے جس طرح ایمبیسیز ہیں اسی طرح رہیں گی، آپریٹ کریں گی، مزید پھلیں گے پھولیں گی. طالبان جو ہے وہ اپنی جو بھی وہ نفاذ لائیں گے یا جو بھی وہ یہاں پر سیٹ اپ رکھیں گے، اس کے لیے کچھ مراحل ہیں جو طالبان کو طے کرنے ہیں. اگر وہ مراحل طے کر لیں گے تو معاملات ان کے حق میں ہو جائیں گے اور اس کے لیے بہت ایفرٹ کرنی ہوگی. اگر وہ نہیں کریں گے تو ایسی صورتحال ہوگی جس کا تصور بھی ہم نہیں کر سکتے. پہلی چیز جو کرنی ہے طالبان کو وہ یہ کرنی ہے کہ اس کو امن اور مسلسل امن برقرار رکھنا ہے. پیس اینڈ کنٹینیوس پیس. یعنی افغانستان کے اندر موجود جتنے لوگ ہیں، عام آدمی ہیں جو مختلف اپنے دفاتر میں کاموں پہ کاروبار پہ جاتے ہیں، خواتین ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، یعنی کہ جس طرح افغانستان کے اندر روزمرہ کے معمولات زندگی چلتے آ رہے ہیں کئی سالوں سے، اسی طرح ہی چلنے چاہیے. اس کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی بھی ایسی حرکت نہیں ہونی چاہیے جس کے اندر تھوڑی بھی ڈسٹربنس آئے، اور وہ کنٹینیوس رہنا چاہیے. یعنی اس کو طالبان کو میک شور کرنا ہوگا، پروف کرنا ہوگا کہ ہم نے یہ وقتی طور پہ کیموفلاج نہیں کیا ہوا تھا، ہم اس کو اسی طرح ہی لے کے چلیں گے، یہ کوئی ٹیمپریریلی نہیں تھا. ایک تو سب سے بڑا چیلنج یہ ہے، اس کے اندر اب بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ آپ جانتے ہیں، ویسے تو عام معافی کا وہ اعلان کر چکے ہیں، یہ بھی آپ جانتے ہیں، لیکن بہت ساری ایسی پاکٹس ہیں جس میں عام معافی کے ساتھ ان کا گزارا ہے نہیں. طالبان کو یقینی طور پہ کچھ سزائیں ہیں جو دینی ہیں. اب وہ کس طرح دیں گے اور پیس کو اور ان سزاؤں کو یا اس ریونج کو یا جو بھی آپ کہہ لیجیے ایسی پاکٹس ایسی فیکشنز کے اندر کس طرح وہ کاؤنٹر کریں گے، اس کا جواب آنا ابھی باقی ہے. دوسری چیز ہے ڈیلوژن آف پاور. طالبان یقینی طور پہ نفسیاتی اور فزیکل پاور میں ہے اور پورے افغانستان کے اندر ان کا زیادہ تر کنٹرول ہے، لیکن اب بھی بہت ساری ایسی پاکٹس ہیں، بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پر وہاں کے مقامی فیوڈل یا وہاں کے مقامی وار لارڈز کا کنٹرول ہے، اور ان کے پاس ہزاروں کی تعداد میں ان کے اپنے جنگجو ہیں، اور وہ ایک اچھی گرپ رکھتے ہیں اور اپنے علاقے کے اندر اچھا انفلوئنس رکھتے ہیں. طالبان ان سے زور زبردستی یا ان کے سر پہ بندوق تان کے ان سے علاقہ خالی کرا کے اپنی بیعت نہیں کرا سکتے. یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے. طالبان کو ان کو راضی کرنا ہے اور راضی کر کے ان کو پاور ڈائلیوٹ کرنی ہے، یعنی کہ ان کو پاور ڈیلیکیٹ کرنی ہے، ان کو دینی ہے پاور، اور ان کو کہنے کہ جی ہاں یہاں کے ٹھیکیدار یہاں کے چودھری آپ ہی ہیں، آپ اس کو لے کے چلیں گے. طالبان کا ایسے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اگر وہ نہیں کریں گے تو ان کی جانب سے جو ریاکشن، ریزنٹمنٹ یا ریٹیلیشن ہے یا ان کے اکٹھے ہو جانے کی صورت میں بھی ان کے اگینسٹ ہو سکتی ہے. تو ایسے بہت سارے پرابلمس ہیں جو جنم لے رہے ہیں اور یہ لیں گے. سو ڈیلیوژن آف پاور ایک ایسا سٹیپ ہے جو طالبان کو لینا ہے. وہ کڑوا ہے، اور وہ اس لیے کڑوا ہے کیونکہ اس میں سے زیادہ تر فیوڈلز یا وار لارڈز وہ تھے جو طالبان کے خلاف کئی سالوں تک لڑتے رہے، اور یہ وہ تھے جو کئی سالوں تک امریکی یا اس کی اتحادی افواج کا ساتھ دیتے رہے، انٹیلیجنس شیئرنگ کے حوالے سے یا مختلف آپریشنز میں ان کی مدد کیے جانے کے حوالے سے. بٹ لارجلی یہ طالبان کے ساتھ نہیں رہے، طالبان کے ساتھ ان کی لڑائیاں رہیں. اب لڑائی کے بعد آپ ٹیک اوور کر جائیں اور ان کو کہیں کہ ہاں جی آپ کے پاس یہ حصہ ہے، آپ کے پاس یہ ایریا آ گیا، یہ بڑا مشکل کام ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ قانون جو بھی ہوگا اس کا رول ہوگا، وہ شریعہ ہو یا وہ وہاں کا افغانستان کا اپنا قانون ہو یا اس کو کوئی اور نام دیا جائے، جو بھی آپ اس کا مطلب نکال لیں، ایک قانون ہونا لازم و عمل ہے. یعنی قانون ہوگا تو وہاں پہ عدالتی نظام چلے گا، انصاف ہوگا، اس کے لیے وہاں پہ جرگے ہوں گے یا وہاں پہ عدالتیں یوں ہی چلتی رہیں گی، اس کے اوپر کلیئرٹی ہونا بھی باقی ہے. وہاں پہ قانون ہوگا تو اس کے ذریعے کاروبار ہو سکے گا، وہاں پہ قانون ہوگا تو اس کے ذریعے تعلیم ہو سکے گی، وہاں پہ قانون ہوگا تو اس کے ذریعے وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کو مینٹین رکھا جائے گا. تو ایسی بہت سارے سوالات ہیں جن کے جوابات آنے ابھی باقی ہیں، اور ان کے جو جوابات آتے چلیں گے تو کلیئرٹی ہوتی چلی جائے گی کہ طالبان کتنی جلدی انٹرنیشنل ریکگنیشن یا انٹرنیشنل کمیونٹی میں اپنی دھاک بٹھاتے چلے جا رہے ہیں. بہت مشکل کام ہے اس کو کرنا، اور اس کے اوپر کاربند رہنا اس سے بھی زیادہ مشکل کام ہے، لیکن یہ وہ سٹیپس اور انیشیٹوز ہیں جو طالبان کو یقینی طور پہ لینا ہوں گے. اور اگر طالبان ان میں سے کوئی بھی سٹیپس مس کرتے ہیں اور اس کی کنسسٹنسی نہیں رکھتے تو تب بہت سارے پرابلمس ہیں جو طالبان کو فیس کرنا ہوں گے. ہم کوشش کریں گے کہ خطے کی بدلتی صورتحال کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ رکھیں. اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.